أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشاة. الأدب المفرد میں ہماری گفتگو چل رہی ہے پڑوسی سے متعلق، پڑوسی سے متعلق جو احکام اور آداب اسلامی شریعت نے بتلائے سکھلائے ہیں، ان کا ہم لوگ مسلسل تذکرہ سنتے آ رہے ہیں. آج کا جو عنوان ہے، جو باب ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں حدیث کے ایک ٹکڑے کو عنوان بنایا ہے. اور مسئلہ جو اس باب میں بتایا گیا ہے وہ یہ کہ ایک پڑوسن دوسرے پڑوسن کے معاملے میں ایک بکری کے کھر کو بھی حقیر نہ سمجھے. کیا مطلب ہے اس باب کا؟ اس باب کا بہت سادہ اور سیدھا مطلب یہ ہے کہ پڑوسن کو، اپنی پڑوسن کو تحفہ یا اپنے گھر کے اندر بننے والی چیزیں، کھانے پینے والی چیزیں دینے کی عادت ڈالنی چاہیے. آپ اپنی پڑوسن کو، ایک خاتون ہے جو اپنی پڑوسی خاتون کو ہدیہ دیں، اور ہدیے کے طور پر کم از کم اگر کچھ نہیں دے سکتی، چاہے دینے کے لیے اس کے پاس بکری کا ایک کھر ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی اگر دے سکے تو اسے دینا چاہیے. بکری کا کھر کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں بکری کے جسم کے جو مختلف حصے ہیں، ان میں یا تو کہیں خالص گوشت ہوتا ہے یا کہیں جو ہے ہڈی کے ساتھ گوشت ہوتا ہے. کھر ایک ایسا حصہ ہے، ایک ایسی چیز ہے، یعنی پیر کا جو آخری حصہ ہے، ایک ایسی چیز ہے جس میں گوشت یوں سمجھیے کہ نہیں ہوتا بالکل، برائے نام اس کے اوپر چمڑا سا ہوتا ہے. اتنی معمولی سی چیز بھی اگر دے سکے ہو تو اپنی پڑوسن کو تحفے میں دو. یہاں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہاں دو چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ پڑوسن اپنی پڑوسن کو ابتداءً دے اپنی طرف سے، اس کے مانگے بغیر، اس کے پوچھے بغیر، اس کے امید لگائے بغیر یہ اپنی طرف سے دے، خود آگے بڑھ کر اس کو دے. ایک چیز یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ پڑوسن کسی چیز کی طلبگار ہوتی ہے، اس کی چھوٹی سی چھوٹی ضرورت بھی اگر وہ آپ کے پاس لے کر آتی ہے اپنی ضرورت، تو پھر آپ اس کی ضرورت کا خیال رکھیے. یہ دونوں پہلو اس میں ہو سکتے ہیں. عام طور پہ شارحین حدیث نے پہلی بات لکھی ہے کہ پڑوسن کو اپنے پڑوسن کے ساتھ مل جل کر کھانے کھلانے، تحفے دینے دلانے کا ماحول بنا کر رکھنا چاہیے. اور اس معاملے میں ضروری نہیں کہ بہت اچھی اور عمدہ چیزیں ہی دے. دینے کے لیے اگر کچھ نہیں ہے، گھر میں آپ کے بکری کا کھر ہے، پکا ہوا ہے، وہی ہے، وہ بھی اگر دے سکتی ہے تو وہ دے کر صحیح اپنی پڑوسی ہونے کا حق جو ہے ادا کرتی رہے. یہ جو ہے باب کا اصل مسئلہ ہے. لیکن حدیث میں جو ہم اور آپ کی سمجھ میں آتی ہے بات، ایک بڑی ہی اہم اور بڑی نازک سی بات ہے، وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام احادیث میں آپ دیکھیں پڑوسی کا لفظ استعمال کیا، مذکر کا تذکرہ کیا، مرد کا ذکر کیا. شریعت اسلامیہ میں عام طور پہ جو احکام مرد اور عورت دونوں کے لیے عام ہوتے ہیں، اس میں مرد کا ذکر کر دیا جاتا ہے، وہ حکم مرد کے لیے بھی ہوتا ہے، وہ حکم عورت کے لیے بھی ہوتا ہے. لیکن کہیں کہیں
کسی خاص مسئلے کی اہمیت کے پیش نظر کہ وہ مسئلہ عورت سے متعلق زیادہ گہرا تعلق رکھتا ہے، خاص طور پر عورتوں کا تذکرہ کیا جاتا ہے. شریعت میں اس کی کئی ایک مثالیں ملتی ہیں. یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے بجائے پڑوسن کا تذکرہ کیا، پڑوس کی عورت کا، ایک پڑوسی عورت دوسری پڑوسی عورت کے ساتھ کیسا معاملہ کرے، یہ بتانے کے لیے کہ ایک مرد کا اپنے پڑوسی مرد سے جتنا واسطہ پیش آتا ہے اس سے کہیں زیادہ ایک عورت کا اپنی پڑوس کی عورت کے ساتھ معاملہ نسبتاً زیادہ ہوتا ہے. اور جب یہ حقیقت ہے تب پھر یہ تاکید کے لیے کہ ہاں عورت کو بھی خاص طور پر پڑوس کے حقوق کا خیال رکھنا چاہیے. کتنے ایسے آپ جانتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر پڑوس کے بارے میں آپ اگر کسی کی رائے پوچھیے تو کبھی ایسا بھی جو تبصرہ ملتا ہے کہ پڑوس کا جو مرد ہے وہ مرد بڑا اچھا آدمی ہے لیکن گھر کی عورت اس کی صحیح نہیں ہے، یہ تأثر بھی آپ کو اکثر ملتا ہے. تو اس حدیث سے یہ مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ صرف مرد کا اچھا پڑوسی بننا کافی نہیں ہے، اس گھر کی عورت کا بھی اپنے پڑوس کی عورت کے ساتھ بہتر سلوک ضروری ہے. اور نہ صرف یہ کہ یہ مرد کا معاملہ ہے، عورتوں کا بھی آپسی معاملہ ہے کہ ان کا ایک دوسرے کے ساتھ بہتر سلوک ایک دوسرے کے ایمان کا معاملہ ہے. ہاں اگر پڑوسی کافر بھی ہے تب بھی ایک طرف سے ان کے ایمان کا معاملہ ہے کہ وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ بہتر سلوک کیا کریں. یہی بات اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی ہے. تو باب میں یوں سمجھیے ہم نے جو بات ذکر کی، پہلی بات یہ بتائی کہ ہدیہ دینے کی جو عام تعلیم ہے، پڑوسی کو ہدیہ دینا تحفہ دینے کی یہ تعلیم، اس میں ضروری نہیں ہے کہ کوئی بہت قیمتی چیز ہو تبھی تحفہ دے. اگر کافی دن ہو گئے آپ کچھ نہیں دے سکے تو گھر میں آپ کے جو بنا ہے وہی ایک دن دے دیجئے. کہیے کچھ نہیں، بس دل ہوا کہ آج ہمارے گھر کا پکوان آپ کو کھلائیں، کھلا رہی ہوں، کوئی خاص چیز تو بنی نہیں ہے لیکن کافی دن سے میں آپ کو کوئی تحفہ نہیں دے سکا، نہیں دے سکی، اس لیے آج آپ کے گھر بھیج رہی ہوں. تو ولو پھر سے نشاط، چاہے جو ہے بکری کا کھر یا کھرا کہیے وہی صحیح، ضرور اس کو دے دے. یہ پہلا مسئلہ. اور دوسرا مسئلہ جو میں نے بتایا اسی ضمن میں کہ مانگنے والوں کی کبھی ضرورتیں پڑوس کی خاص طور پہ بڑی چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کی وہ مانگ لے کر آپ تک آتے ہیں، ان کی ان معمولی ضرورتوں کو بھی اہمیت دے کر پورا کرنا یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. آپ یہ مت سوچیں بھائی کوئی بڑی چیز مانگے ہوتے تو میں دیتا، چھوٹی موٹی چیز ہے منع کر دوں گا تو کوئی مسئلہ نہیں پڑے، کوئی فرق نہیں پڑے گا. نہیں، ان کی ضرورت پورا کرنا یہ اصل مسئلہ ہے. وہ ضرورت بڑی ہے کہ چھوٹی ہے یہ بعد کا مسئلہ ہے. وہ چھوٹی سی ضرورت بھی لے کر آئیں تو آپ ان کی ضرورت کو پورا کرنے کی کوشش کیجئے. اور یہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ظاہر بات ہے آپ مدد اس طرح کریں گے کہ اس مدد کرنے سے آپ کا نقصان نہ ہو. اب ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے اپنے گھر کا پکوان پورا ان کے حوالے کر دیں، وہ ضرورت مند نظر آ رہے ہیں، اور آپ جو ہے اپنی ضرورت کے لیے دوسرے کے دروازے کی طرف دیکھیں. اسلامی شریعت کا ایسا کوئی حکم نہیں. وہ کوئی اپنی ایسی ضرورت لے کر آ رہے ہیں آپ کے پڑوسی کہ ان کو دینے کے بعد آپ محتاج ہو جا رہے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پہ مجبور ہو رہے ہیں، ایسی چیز، ایسا صدقہ، ایسا خیر کا کام اسلام اس کا حکم نہیں دیتا. ہاں ان کو دے کر آپ صبر کر سکتے ہیں تو یہ بڑی عظیمت کی بات ہے. خود بھوکے رہ کر آپ ان کو کھلا دیں، خود اپنی ضرورت کو آپ دبا لیں یا چند دن کے لیے روک لیں، اس کی ضرورت کو پورا کر دیں، یہ تو بڑی عظیمت کی بات ہے. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اس کی مدد کرتے کرتے آپ جو ہے اپنی ضرورت کے لیے کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلانے پہ مجبور ہو جائیں. اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. اس بات کا خیال رکھتے ہوئے پڑوس کی ہر چھوٹی بڑی ضرورت کو پورا کرنا یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. اور خاص طور پہ پڑوسن کا ذکر کر کے، عورتوں کا تذکرہ کر کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوس کے نبھانے میں، پڑوس کے ساتھ حسن سلوک کے باب میں ایک عورت کے سلوک کی، ایک عورت کے معاملات کی کتنی اہمیت ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو روایتیں نقل کی ہیں. سب سے پہلی روایت عمرو بن معاذ اشہلی، یہ جو ہے اپنی دادی سے روایت کرتے ہیں جو صحابیہ تھیں. وہ کہتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا، خاص طور پہ اللہ کے نبی نے اس خاتون سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، یا نساء المؤمنات لا تحقرن امرأة منكن لجارتها ولو قراع شاة محرق. اللہ کے نبی نے کہا کہ اے مومن عورتوں، تم میں سے ایک پڑوسن اپنی دوسری پڑوسن کے معاملے میں ایک بکری کے
جلے ہوئے کھر کو بھی حقیر نہ سمجھیں. اور یہ لفظ حدیث کا اور زیادہ جو ہے اہم ہے. ایک تو پہلے ہی کھر میں گوشت ہوتا نہیں ہے, میں نے جیسے بتایا, اب اگر وہ بھی جل جائے, رہا سا حصہ بھی کہیں کہیں سے جل جائے, تو پھر بچے گا کیا کھانے میں؟ اللہ کے نبی نے کہا اگر دینے کے لیے تمہارے پاس کوئی میسر نہ ہو, یہ چیز بھی ہے, اتنا دینے کو بھی تم حقیر مت سمجھو, چاہے تم اپنی طرف سے ابتدان دے رہی ہو یا ان کی ضرورت پر مدد کرنے کے لیے تمہارے پاس اتنا ہی ہے, تب بھی اتنی چیز دینے کو بھی تم حقیر نہ سمجھو, اس کو جو ہے تم معمولی نہ سمجھو, ان کی مدد کرنے میں تم ہمیشہ آگے رہو. یہ امام بخاری کی روایت کردہ حدیث ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اسے روایت کیا. دوسری روایت انہی الفاظ کے ساتھ آئی ہے, لیکن یہ روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دوسری سند سے روایت کی ہے, اور وہ سند حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا نساء المسلمات, اے مسلم عورتوں, پچھلی حدیث میں مومنات کا لفظ آیا تھا مومن عورتوں, اس میں مسلمات کا لفظ آیا ہے. معنی کے اعتبار سے یہ دونوں الگ الگ آئیں تو جو مومن ہے وہی مسلم ہے, جو مسلم ہے وہی مومن ہے. ہاں دونوں ایک جگہ اکٹھا ہو جاتے ہیں تو پھر مومن کا ایک معنی ہے, مسلم کا ایک معنی. مومن وہ جو باطنی اعمال کی ترجمانی کرتا ہے, لفظ ایمان جو ہے باطن پر اطلاق ہوتا ہے اور اسلام ظاہر پر دلالت کرتا ہے. اس حدیث میں حضرت ابو ہریرہ نے کہا یا نساء المسلمات, اللہ کے نبی نے کہا کہ اے مسلمان عورتوں, یا نساء المسلمات, اے مسلمان عورتوں, دو مرتبہ اللہ کے نبی نے خطاب فرمایا, کہا لا تحقرن جارۃ لجارتها ولو فرس نشات, ایک پڑوسن دوسرے پڑوسن کو دینے کے معاملے میں کسی بھی چیز کو حقیر نہ سمجھے, چاہے وہ دی جانے والی چیز بکری کا ایک کھر ہی کیوں نہ ہو. یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ اس حدیث کو روایت کیا ہے. اس کے بعد ایک بڑا طویل اور اہم باب ہے, اس لیے آج کے درس میں ہم لوگ جو ہے اسی ایک باب پر بات کو بس کرتے ہیں. اگلا باب چونکہ ذرا طویل ہے اس لیے ہم لوگ اس کو اگلے ہفتے ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ. آج جو بات ہم نے پڑھی وہ بہت مختصر سی بات, بہت چھوٹی سی بات, کہ پڑوسن کے ساتھ حسن سلوک کے معاملے میں اپنی طرف سے معمولی مدد کو بھی آپ اہمیت کے ساتھ اور پورے اہتمام کے ساتھ اور پوری توجہ کے ساتھ اپنانے کی کوشش کیجیے. چھوٹی سی بھی مدد آپ اگر کر سکتے ہیں کیجیے. آپ یہ کہہ دیجیے ٹھیک ہے آپ کی ضرورت بہت بڑی ہے, میری طاقت اتنی ہے, آپ چاہیں تو میں اتنی مدد کر سکتا ہوں, آپ چاہیں تو اتنی مدد میں کر سکتی ہوں. جتنا آپ کر سکیں اتنے کی ہمت کیجیے, اتنے کا ارادہ کیجیے, اتنی ہی مدد کیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں وہ آپ کی چھوٹی مدد, آپ کے ایمان کی بڑھوتری, آپ کے رشتوں کی مضبوطی, پڑوس کے ساتھ آپ کے تعلقات کی درستگی, اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کے لیے بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کے پاس پسندیدہ عمل کی حیثیت سے یہ آپ کی کوشش قبول کی جائے گی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم نے پڑھی ہیں ان پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.